अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी गुड मॉर्निंग लाहौर। आज की खूबसूरत सुबह की बहुत सी चाहतों, मुस्कुराहटों, मोहब्बतों के साथ मैं हूँ रुखमा इरफान मलिक और आप सबको आज के इस शो में वेलकम करती हूँ। सो व्यूअर्स, ज़िंदगी में हमें बहुत से मुश्किल सिचुएशंस आती हैं, फेजेस आते हैं जिनसे गुज़रना पड़ता है, लेकिन अपने माइंड को इतना ट्रेन कर लेना चाहिए कि हम हर सिचुएशन में, हर फेज़ में कोई ना कोई पॉजिटिव पहलू तलाश करें, क्योंकि पॉजिटिविटी के बगैर आपकी ज़िंदगी फुल ऑफ स्ट्रेस होगी, आप बहुत ही ज़्यादा डिप्रेस फील करेंगे। और इन चीज़ों से अगर आप बचना चाहते हैं सो ज़रूरी ये है कि हर सिचुएशन में कोई ना कोई पॉजिटिव चीज़ को तलाश किया जाए। आजकल के अगर हम हालात देखें तो हर कोई वैसे ही बहुत डिप्रेस है, जॉब अपॉर्चुनिटीज़ उस तरह से नहीं है। इसके साथ साथ अगर हम एक और पहलू को देखें सो इन्फ्लेशन बहुत ज़्यादा है, लेकिन उम्मीद का दामन हाथ से नहीं छोड़ना चाहिए और अपने लिए कोई ना कोई पॉजिटिविटी ज़रूर फाइंड आउट करनी चाहिए कि नहीं, चीज़ें बेहतर हो जाएंगी, हमारे लिए हालात इंशाल्लाह बेहतर हो जाएंगे। सो अपने दिमाग को लाजमी तौर पर ट्रेंड करें कि आप कुछ ना कुछ पॉजिटिव चीज़ किसी न किसी बैड और वर्स सिचुएशन में फाइंड आउट कर रहे हों। विद दिस मैसेज वी हैव टू मूव ऑन। और लाहौर का मौसम, गुज़िश्ता रोज़ ये प्रेडिक्शन थी कि लाहौर में बारिश हो सकती है, लेकिन बारिश नहीं हुई। राइट नाउ अगर हम वेदर की बात करें, टेम्परेचर की बात करें सो इट्स 30 डिग्री सेंटीग्रेड और आज बारिश की कोई प्रेडिक्शन नहीं है। सो वेदर के हवाले से ये अपडेट है। मूविंग ऑन, आज की टॉप स्टोरीज़ की तरफ आएंगे। सबसे पहले हम आपके साथ शेयर करना चाहेंगे एक मीम जो मैं अपनी टीम से कहूँगी कि आपके साथ इस वक्त शेयर करें। सो अभी आप देख सकते हैं कि ये मीम और तस्वीर में रमीज़ राजा हैं, एक तरफ सोलर सिस्टम लिखा हुआ है उनकी अपनी तस्वीर पे ही और दूसरी तरफ वापडा, यानी उन्होंने अपनी दोनों पिक्चर्स का खुद ही कंपैरिजन किया हुआ है कि जो सोलर पे लोग हैं वो कितने वेल सेट हैं और कितने अच्छे दिख रहे हैं, और जो वापडा वाले हैं वो बेचारे, उनका हाल ही बुरा है। क्योंकि आजकल एज़ वी ऑल नो बिजली पर पूरे मुल्क में एहतजाज जारी है, बिजली की कीमतों में इजाफा, लोगों के बिल्स बहुत ज़्यादा आए हैं। सो येस, सोशल मीडिया पर ये जो मीम्स हैं ऑब्वियसली ये आपको इंटरेस्टिंग भी लगती हैं, आपको कुछ चंद लम्हों के लिए खुशी भी मिल जाती है। सो जितना आजकल डिप्रेसिंग माहौल है सो हमें ऐसी मीम्स की बहुत ज़रूरत है। सो येस, रमीज़ राजा ने ये जो मीम खुद ही शेयर की और उस पर खुद ही दिलचस्प किस्म का रद्द-ए-अमल दिया। अच्छा, अगली स्टोरी की तरफ आएंगे। और कल क्या हुआ ये अभी आप वीडियो में भी देख सकते हैं। कराची की शाराए फैसल आयशा भवानी कॉलेज के करीब शेर टहलता हुआ गाड़ी की पार्किंग में आ गया। अच्छा, हमारे लोग इतने निडर रहे हैं कि बजाय इसके कि अपनी जान बचाएं, लोगों ने वहाँ पर मेला सजा लिया, गाड़ियों की लंबी कतारें लग गई और लोगों ने कहा कि हम तो भाई इसको देखेंगे, और लोगों ने रश अच्छा खासा डाल दिया, लेकिन पुलिस भी मौके पर पहुँच गई। खैर, जब मामला इन्वेस्टिगेट हुआ तो पता लगा कि ये शेर किसी की मलकियत था, बीमार था, इसको शिफ्ट किया जा रहा था किसी हॉस्पिटल वगैरह, और इस दौरान शेर गाड़ी से बाहर निकल आया। सो हमारी पुलिस इतनी विजिलेंट, आप इस विजिलेंसी का यहाँ से अंदाज़ा लगाएं कि बजाय इसके कि शेर का कुछ करते, उन्होंने पहले जो गाड़ी का ड्राइवर था उसे गिरफ्तार कर लिया। यानी शेर घूम रहा है और आप गाड़ी के ड्राइवर को पहले गिरफ्तार कर लें। सो पाकिस्तान की पुलिस ऐसी है, इतनी विजिलेंट है। एनी हाउ, फिर वाइल्ड लाइफ के हुकाम को तलब किया गया और फिर ऑब्वियसली शेर को पकड़ा गया और इसी तरह के मामलात में ऑब्वियसली फिर उसको केज में बंद किया गया और इस तरह मामला सारा रफा दफा हुआ। अगली स्टोरी की तरफ आएंगे और अगली स्टोरी में हम आपको बताना चाहेंगे कि मिस वर्ल्ड इवेंट के ऑर्गेनाइजर्स ने ऐलान किया है कि इस दफ़ा जो आलमी मुकाबला है मिस वर्ल्ड का, उसको मकबूजा कश्मीर में ऑर्गेनाइज़ किया जाएगा। इस हवाले से जो ऑर्गेनाइज़र हैं, जो इसकी चेयरपर्सन हैं, उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की जिसमें उनका ये कहना था कि मकबूजा वादी की अगर हम बात करें तो ये बहुत खूबसूरत है। यहाँ पर जो इस मुकाबले में शिरकत करेंगी ख़वातीन, उनको मुख्तलिफ़ एक्टिविटीज़ करने का मौका मिलेगा। अदर दैन दिस, हम आपको ये भी बताते चलें कि नवंबर एंड दिसंबर के दरमियान इन मुकाबलों का इनेकाद किया जाएगा और ये एक्टिविटी तकरीबन 1 महीना जारी रहेगी। सो एक ये अपडेट थी जो हमने सोचा आपके साथ शेयर की जाए। अभी हम शो में एक ब्रेक शामिल करेंगे, ब्रेक के बाद वापस आएंगे, कुछ दीगर मौज़ूआत आपके सामने रखेंगे। सो स्टे विद अस एंड गुड मॉर्निंग। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और व्यूअर्स, आज के शो का बाकायदा आगाज़ करेंगे आज के शो के हाइलाइट्स के साथ। सबसे पहले हम आपको बताएंगे हैज़े से बचने के लिए कैसी ग़िज़ा का इस्तेमाल किया जाए और किस ग़िज़ा से इज्तनाब किया जाए। इसके साथ हम बात करेंगे अटैचमेंट स्टाइल साइकोलॉजी पर, ये क्या है और इसमें बच्चों के
کن رویوں کو پرکھا جاتا ہے؟ اس کے ساتھ ساتھ ہم نے آج بات کرنی ہے مہنگی بجلی پر عوامی رد عمل کیا رنگ لائے گا یا نہیں، اور آخر میں ورلڈ بلائنڈز گیمز اور پاکستان نے بھارت کو شکست دے کر کرکٹ کا گولڈ میڈل حاصل کر لیا۔ آپ کی ملاقات کروائیں گے بلائنڈ کرکٹ ٹیم کے کپتان سے۔ یہ تو تھی ہمارے شو کی ہائی لائٹس۔ ہیلتھ اینڈ فٹنس سیگمنٹ ہے یہ ہمارا، جس پہ ابھی ہم بات کرنا چاہیں گے ہیضہ پر۔ اچھا، جب ہم ہیضے کی بات کرتے ہیں موسٹلی یہ گرمیوں کے سیزن میں، یا یہ جو سیزن آج کل چل رہا ہے اس میں یہ بہت زیادہ کامن ہوتا ہے اور اس کے مختلف ریزنز ہوتے ہیں۔ آبویسلی اس میں کوئی بھی جو پیشنٹ جو ایسی کنڈیشن سے گزر رہا ہو، اس کو پانی کی کمی کا سامنا ہوتا ہے، اس کو وامٹنگ بہت زیادہ ہوتی ہے، اس کو ایکس اینڈ پینز بہت زیادہ ہوتے ہیں، لیکن اس کی ایکچول وجہ اور پھر اس کو پریونٹ کیسے کیا جا سکتا ہے، اس کو آج ہم نے ڈسکس کرنا ہے۔ اور ڈسکشن کے لیے آئی ایم ہیونگ along with me ماہر غذائیت حفصہ گوہر اس وقت ہمارے ساتھ شو میں موجود ہیں۔ تھینک یو سو مچ حفصہ فار جوائننگ us in our show۔ سب سے پہلے جب ہم ہیضے کی بات کرتے ہیں وجہ کیا ہوتی ہے جس کی وجہ سے یہ کنڈیشن جنم لیتی ہے؟ دیکھیں، جو ہیضہ ہے ایک ایسی مہلک بیماری ہے، اگر اس کا بر وقت علاج نہ کیا جائے تو ہم لوگ ڈیتھ کی طرف بھی ایسے مریض دیکھے ہیں جو کہ اپنے ڈیتھ پروویژن کی طرف بھی موو کرنے لگ جاتے ہیں۔ ہوتا یہ بیسیکلی کسی ایک وائرس کی وجہ سے ہے، بیکٹیریا کی وجہ سے ہے، اور کنٹامینیٹڈ واٹر کے اندر یہ بیکٹیریا ہمارے پاس پریزنٹ ہوتا ہے۔ جیسے یہ کنٹامینیٹڈ واٹر کے اندر ہمارے پاس، اس کو ہم لوگ بیکٹیریا کا نام نارملی ہمارے پاس مارکیٹ میں جس نام سے اس کو پہچانا جاتا ہے سائنٹیفک نیم پہ، اس کو ہم کہتے ہیں ویبریو کولرا۔ اب ہم اس کو، کچھ لوگ اس کو ہیضہ بھی کہتے ہیں، کولرا بھی کہتے ہیں، ہماری میڈیکل ٹرمز میں اس کو ویبریو کولرا کے نام سے پہچانا جاتا ہے۔ اب جیسے ہی یہ ہماری اس موسم کے، جیسے یہ برسات کا موسم ہے، اس موسم میں یہ نمی زیادہ ہونے کی وجہ سے ہمارے ماحول کے اندر یہ زیادہ ایکٹیو ہو جاتا ہے، اور زیادہ ایکٹیو ہو کر زیادہ سے زیادہ لوگوں کو جو ہے نا وہ اس کے ساتھ فائٹ کرنی پڑتی ہے۔ جن کی ایسے لوگ جن کی امیونٹی بہت سلو ہوتی ہے، ان پیشنٹس کے اندر ہم یہ زیادہ دیکھتے ہیں۔ وجہ کیا بنتی ہے؟ آپ نے کیا کوئی ایسی خوراک کھائی، پانی کا خیال نہیں رکھا؟ نارملی یہ کہا جاتا ہے کہ کیونکہ یہ موسم، گرمیوں کے موسم میں کھیرے کا استعمال کیا جاتا ہے، کھیرے کے ساتھ اگر آپ پانی کا استعمال کر لیں تب بھی ہیضہ ہو جاتا ہے۔ سو واٹ آر دا کازز بیہائنڈ دس کالرا؟ یہ تھوڑی سی میتھ ہے کہ یہ والا ہیضہ نہیں ہے۔ اگر آپ کوکمبر کے ساتھ اس کے بعد پانی پی رہے ہیں، آپ نے ایک ایسا فوڈ لے لیا جس میں واٹر کانٹینٹ زیادہ تھا، دیٹس وائی آپ کو وامٹنگ فیل ہو رہی ہے، نوزیا فیل ہو رہا ہے، لوز موشن فیل ہو رہے ہیں، یہ ہیضہ نہیں ہے۔ ہیضہ کی کنڈیشن اتنی سویر ہوتی ہے کہ اگر یہ ہماری باڈی کے اندر یہ وائرس چلا، یہ ہوتا ہے بیسیکلی گندے پانی کی وجہ سے۔ ایسے مشروبات استعمال کرنا جو لوکلی مارکیٹ میں اویلیبل ہیں، ٹریولنگ کے دوران آپ لوکل پانی استعمال کر لیتے ہیں، جو پانی بوائل نہیں ہوتا، فلٹر پانی نہیں ہوتا، اس پانی کے اندر ہی پریزنٹ ہوتا ہے بیسیکلی، اور جیسے وہ پانی ہم کسی انٹیک میں مل کے تھرو یا کسی بھی طریقے سے ہمارے اندر باڈی میں جاتا ہے تو ہمارے اندر وائرس گین شروع ہونے لگ جاتا ہے، اور جیسے ہمارے انٹسٹائنس تک پہنچتا ہے یہ گرو ہونے لگ جاتا ہے۔ سو بیسیکلی آپ یہ کہہ رہی ہیں کہ جس ہیضہ کی ابھی ہم بات کر رہے ہیں وہ گندے پانی کی وجہ سے جنم لیتا ہے۔ سو موسٹلی زیادہ لوگ اس کے وہ پرون ہوں گے جو باہر سے مشروبات، یا اس موسم میں، گرمی کے موسم میں املی آلو بخارے کا شربت بہت زیادہ ہم کامن دیکھتے ہیں، چاٹی کی لسی جگہ جگہ اویلیبل ہوتی ہے سٹالز پر۔ سو ان چیزوں کی وجہ سے، گندے پانی کی وجہ سے یہ ہیضہ جو ہے یہ کاز ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ کوئی ریزن نہیں ہے؟ دس از اونلی کاز؟ ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہو گیا۔ اچھا، اب جب کسی کو ہیضہ ہوا، سو انیشیل سائنز اینڈ سمپٹمز اس کو کیا آئیں گے جس سے وہ ڈیٹیکٹ کر سکتا ہے کہ میری کنڈیشن خراب ہو رہی ہے یا یہ ہیضہ ہے؟ اب فار ایگزامپل کسی کے اندر یہ بیکٹیریا چلا گیا ہے اور اس کو سمٹم شو ہونے لگے ہیں، ہماری قوت مدافعت پہ ڈپینڈ کرتا ہے، یہ 7 گھنٹے سے اندر جو ہے نا، یا 1 یا 2 دن لے لیتا ہے اپنے سمٹم ظاہر کرنے کے لیے جسم کے اندر۔ اور ان کے اندر سب سے جو زیادہ وامٹنگ بہت کم دیکھی گئی ہے ہیضے کے اندر، لوگوں کو محسوس ہو رہا تھا نوزیا کہ ان کو کچھ وامٹ آ رہی ہے لیکن وامٹنگ ہوتی نہیں ہے۔ لوز موشن اس کا بہت سویر ہے، اور ایسے لوز موشن جو کہ واٹری لوز موشنز ہوتے ہیں، اس طرح کی کنڈیشن کے اندر پیشنٹ جو ہے وہ بالکل ڈی ہائیڈریشن ہو جاتا ہے، ڈی ہائیڈریشن کی فارم میں چلا جاتا ہے۔ اس کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ پوٹاشیم کی کمی بہت زیادہ ہو جاتی ہے، منرل ڈیفیشنسی کی طرف اس کی باڈی موو کرتی ہے۔ اب ہوگا کیا، اس کی باڈی کے اندر اس کو شیورنگ سٹارٹ ہوگی، اس کے ہاتھ پاؤں سن ہونے لگ جائیں گے، ہم اس کی آئیز دیکھتے ہیں کہ اس کی آئیز میں جو ہے بالکل پیل ہونے لگ جاتی ہیں۔ ٹھیک ہے، یہ نارمل کنڈیشنز ہیں جن کی جنرل بیسس پہ ہم کلینکل سائن ہم سمپٹم کی بیس پہ ہم ڈائگنوز کر لیتے ہیں، لیکن اگر ہم دوسری تشخیص کی طرف جائیں تو ہم اس کا CBC کی رپورٹ کرواتے ہیں۔ اب اس میں ہم کیا دیکھتے ہیں کہ اس کا ہیموگلوبن لیول انکریز ہو جاتا ہے، کیونکہ باڈی بالکل کلیپس کر جاتی ہے، باڈی کو سمجھ نہیں آتا کہ اس نے کس طریقے سے اب آگے فردر موو کرنا ہے، اپنی باڈی کو کس طرح آگے پرسیو کرے گی تاکہ باڈی ریکور ہو سکے، کیونکہ آلریڈی باڈی کے انٹسٹائنس
اتنے بلک آف واٹر کو آلریڈی لوز کر چکی ہیں کہ باڈی بالکل ڈی ہائیڈریشن فارم کے اندر چلی گئی ہوئی ہے. دیٹس وائی ان کنڈیشنز کو فیس کرتے ہوئے پیشنٹ کہتا ہے کہ اس کو ہم لوگ جو ہے نا ایمرجنسی کنڈیشن کے اندر 2 سے 3 دن کے اندر کور کرتے ہیں. یہ کہ اگر آپ نے باہر سے کوئی بھی گندبلا چیز کھائی اور آپ کو ڈائریا ہو جاتا ہے, آپ کو کوئی بھی ایسی پرابلم ہو جاتی ہے اور اس میں بھی آپ کو وامٹنگ ہو جاتی ہے, آپ کو لوز موشن سٹارٹ ہو جاتے ہیں, ملٹیپل چیزیں, اب ہم کیسے ڈفرینشیٹ کریں کہ یہ ہمیں ہیزے کے سائنز اینڈ سمپٹمس ہیں, یہ ہمیں ڈائریا کے سائنز اینڈ سمپٹمس ہیں؟ بیکاز ڈائریا میں بھی تو یہی ہوتا ہے کہ آپ کو وامٹنگ بہت زیادہ ہوتی ہے, آپ کو ایکس اینڈ پینز بہت زیادہ وامٹ کر کے یا بار بار فریکوینٹلی واش روم جا کے آپ کی مطلب ٹانگوں میں جان نہیں رہتی, ایکس اور پین سٹارٹ ہو جاتے ہیں. سو ہاؤ وی کین ڈفرینشیٹ بٹوین دیز ٹو کنڈیشنز کہ یہ کالرا کی وجہ سے, ہیزا کی وجہ سے, یہ نارمل ڈائریا یا کسی اور وجہ سے ہے؟ لیکن جو نارمل ڈائریا آپ کو ہوتا ہے نا, اس میں آپ کو کنسسٹنٹلی ایک دن کے اندر کچھ لوگوں کو 4 سے 5 دفعہ واٹری سٹولز ہوتا ہے. ان کو واٹری سٹولز نہیں ہوتا, ان کو لوز موشنز ہوتے ہیں. جو ان کا موشن ہوتا ہے, جو ان کو پیچز لگتے ہیں, وہ بہت زیادہ لوز نہیں ہوتے. اور جو اس میں ہم کولرا کی کنڈیشن یہ ہوتی ہے کہ بالکل واٹری سٹول ہوتا ہے, کلر لیس اینڈ آرڈر لیس, نہ اس کی اسمیل ہوتی ہے, نہ اس کی کوئی ایسا وہ کوئی کلر ہوتا ہے کہ ہم اس کو, کیونکہ ہمارے انٹسٹائنس کو اتنا ٹائم ہی نہیں مل رہا ہوتا کہ اس چیز کو ایز اے اسٹول پراپر کریٹ کریں. تو سب سے بڑی نشانی ہے کہ اور ایک دن میں یہ لوگ پیشنٹ جو ہیں اگر کسی کو کالرا ہو جاتا ہے تو یہ کنڈیشن 14 to 15 ٹائمز وہ فیس کرتا ہے اپنے دن کے ایک دن کے اندر. اٹس اے میڈیکل ایمرجنسی. ایک نارمل ڈائریا ڈفرینشیٹ کیا جا سکتا ہے, 2 دفعہ ہو جائے گا, 3 دفعہ ہو جائے گا, پیشنٹ کو محسوس ہو رہا ہے کہ اس کی باڈی میں ڈائریا فیل ہو رہا ہے, لیکن وہ جلدی ریکور بھی کر جائے گا, اس کو اتنی کنڈیشنز کی نہیں ہے. لیکن ایک دن میں ایک پرسن ہے اس کو 14 to 15 ٹائمز یہی ارج محسوس ہو رہی ہے کہ اس کو واٹری سٹول ہو رہا ہے اور وداؤٹ اینی کنڈیشن, اور اس کو اسٹمک ایک بھی اسٹارٹ ہو رہا ہے. تو یہ ایک میڈیکل ایمرجنسی ہے جو کہ اس کو فوراً جو ہے وہ کسی ہاسپٹل کے ساتھ میں وزٹ کرنا چاہیے. کچھ لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ نہ صرف گندے پانی کے استعمال سے, لیکن اگر آپ باہر کا کھانا بھی اسپیشلی برسات کے موسم میں بہت زیادہ کھائیں تو اس کی وجہ سے بھی آپ کو بیکٹیریل انفیکشن ہو سکتا ہے. الٹیمیٹلی یہ چیزیں آپ کو کالرا کی طرف لے کے جاتی ہیں, ہیزا کی طرف. از اٹ سو؟ باہر کا کھانے کی وجہ سے, کنٹامینیٹڈ فوڈ کنزیوم کرنے کی وجہ سے بھی ہیزا ہو جاتا ہے؟ بالکل ایسا ہو جاتا ہے. اس کی ریزن یہی ہوتی ہے کہ جب ہم باہر ریسٹورینٹس وغیرہ میں ان موسم میں لگتے ہیں, دیکھیں ان کے جو برتن ہوتے ہیں ہمیں نہیں پتہ وہ کس طرح صاف ہوتے ہیں, کس طرح وہ یوز کیے جاتے ہیں, پراپر ہائیجین کنڈیشن ہے کہ نہیں ہے. اور سیکنڈ چیز کہ وہ کون سی سبزیاں, کون سی ویجیٹیبلس ہیں, وہ پراپرلی وہ ہائیجین ہے. ہم اس موسم میں اوائڈ کرواتے ہیں کہ ایک دن سے زیادہ آپ سبزیوں کو یوز نہ کریں, جو فریش ویجیٹیبلس, فریش فروٹس ویجیٹیبل انٹیک کریں. اب وہ انہوں نے آلموسٹ انہوں نے پرزرو کی ہوتی ہیں, ان کی شیلف لائف امپروو کی ہوتی ہے. جب وہ کھانے ہم لوگ کھاتے ہیں ان کنڈیشن کے اندر تو آلریڈی کولرا اس کے اندر پریزنٹ ہوتا ہے, کیونکہ اس بیکٹیریا کو جتنی زیادہ آپ فروٹ یا ویجیٹیبل کی ایج زیادہ ہوتی ہے اتنی زیادہ یہ کولرا وہاں پہ ایکٹیو ہو جاتا ہے, اسپیشلی اس کنڈیشن کے اندر, اس موسم کے اندر. تو ہم یہ کہتے ہیں کہ پیشنٹس کو اوائڈ کرنا چاہیے. ان نیسیسری اگر ضرورت نہیں ہے تو آپ باہر سے کھانا اوائڈ کریں, ان کے یوٹینسلس کے اندر کھانا اوائڈ کریں. ڈسپوزیبل کے اندر اگر آپ یوز کر سکتے ہیں تو ڈسپوزیبل یوز کر لیں اگر ایمرجنسی ہے, ادروائز آپ پریفر کریں کہ گھر کا کھانا ہی آپ اویل کریں. بالکل ٹھیک ہے. پھر یہی ہے نا کہ اگر آپ کی کنڈیشن ورسٹ ہو جاتی ہے, ٹو مچ واٹری سٹولز, بار بار آپ کو واش روم جانا پڑ رہا ہے اور یہ کنڈیشن آپ کی ایک دن یا ایک دن سے زیادہ رہتی ہے, آپ اس دوران میڈیکیشنز بھی لیتے ہیں لیکن آپ کو فرق نہیں پڑتا, تو پھر یہ ہیلتھ ایمرجنسی ہے. فوری طور پر کیا کرنا چاہیے آپ نے خود سے, کیونکہ ہمارے گھر مختلف ادویات ہوتی ہیں, بسکوپین ہو گئی, فلیجل ہو گئی, ہمیں پرابلمز ہوتے ہیں, ہم خود سے بھی سیلف میڈیکیشن کا رواج ہمارے یہاں پر ہے, فرق نہیں پڑ رہا, پھر ہمیں کیا کرنا ہے؟ کیا فوری طور پر ڈاکٹر کے پاس جانا ہے؟ ٹریٹمنٹ کیسا ہونا چاہیے؟ کیا کیا ڈاکٹر آپ کو ٹریٹ کرتا ہے؟ وہ تمام چیزیں بھی ایکسپلین کریں. دیکھیں اس چیز کو نا مریض کو بھی میں یہ چاہتی ہوں کہ میں اس چینل کے تھرو ذرا اویٹ کروں کہ جب یہ کنڈیشن ہو جائے کہ ان کو 14 to 15 ٹائمز واٹری سٹول ہو رہا ہے, اپنی جو گھر کی ہوم ریمیڈیز ہیں اس کو تھوڑا سا اوائڈ کر لیں اس کنڈیشن کے اندر. ٹھیک ہے, آپ نے جو آپ فلیجل یوز کر رہی ہیں, آپ ڈفرنٹ قسم کے سیرپس یوز کر رہی ہیں, اس کو تھوڑی دیر کے لیے اوائڈ کر لیں. اب اس کی ریزن کیا ہے؟ سب سے جو بہترین ہے, ہم اس میں اورل ڈی ہائیڈریشن اسٹارٹ کروا دیتے ہیں, ہم ان کو او آر ایس دینا شروع کر دیتے ہیں, ہم لیمن واٹر یوز کروا دیتے ہیں پیشنٹس کو. یہ ہے جو ہوم ریمیڈیز ہم پیشنٹ کو کہتے ہیں کہ آپ شروع کر دیں کہ آپ کا جو الیکٹرولائٹ امبیلنس ہوا ہے وہ ان چیزوں سے بہتر ہو جائے. رائٹ. اور اگر آپ اپنا الیکٹرولائٹ امبیلنس 2-3 دن کے اندر ریکور نہیں کرتے, آپ بڑی سیویئر میڈیکل کنڈیشن کے اندر جا سکتے ہیں. تو ہم یہ پریفر کرتے ہیں کہ اگر آپ, اور اسپیشلی اگر پیشنٹ کی کنڈیشن زیادہ خراب ہے تو ہم اسے کہتے ہیں کہ آئی وی فارم کے اندر وہ او آر ایس کا انٹیک کرے, آئی وی فارم کے اندر الیکٹرولائٹ بیلنس کرے. الیکٹرولائٹ بیلنس ہو جائیں گے تو پرسن ول بھی ریکور, جلدی وہ 2 سے 3 دن کے اندر ریکور کرنا شروع کر دیتا ہے. تو یہی کام اگر زیادہ کنڈیشن ہے تو آپ ہاسپٹل میں کر لیں, اگر نہیں ہے پیشنٹ ریکور فیز میں ہے تو آپ کوشش کریں کہ اس کو گھر میں ہی او آر ایس اسٹارٹ کروا دیں. یہ ہیزے کا علاج گھر پر ہو سکتا ہے یا آپ کو جانا ہی پڑے گا
डॉक्टर के पास? नहीं, डिपेंड करता है कि एज कौन सी है, इसमें एज ग्रुप्स मैटर करते हैं। अगर तो अबव 50 एज है, उन पेशेंट्स को अबव 45 50 डायबिटिक पेशेंट है, हाइपरटेंशन पेशेंट है, इनको जाना पड़ता है। कोमॉर्बिडिटीज है ना, साथ कोई ना कोई और जो दूसरी वो बीमारी बच्चे है। जो छोटे एज में हैं 7 to 8 ईयर से बिलो हैं, उन पेशेंट्स के अंदर थोड़ा फॉर एग्जाम्पल हम जैसे अडल्ट हैं वी कैन रिकवर, क्योंकि हमारी इम्यूनिटी स्ट्रॉन्ग होती है। इन दोनों कंडीशंस के अंदर ये इतनी मौलिक है कि इनको स्वे डेथ फेस करनी पड़ सकती है। जैसे अब अगर हम ओल्डर एडल्ट्स की बात करते हैं 50 अबव, अब इनके अंदर फॉर एग्जांपल हम कहते हैं बहुत स्टूल मोशन हो रहा है, लूज स्टूल हो रहा है, इनको हो गया है कोलरा स्वेर हो गया। अब इनके अंदर जितना ज़्यादा वाटर कंटेंट कम होता जाएगा, इनके अंदर जो है ना ब्लड की अमाउंट थिक होता जाएगा। ब्लड थिक होने से उनमें क्लॉट बनने के चांसेस हैं, उनके हार्ट में क्लॉट बन सकता है, उनके ब्रेन में क्लॉट बन सकता है। तो स्वेयर कंडीशन है जो कि उनको मेडिकल इमरजेंसी में जाना पड़ेगा। और अगर छोटे बच्चों की बात करें तो वो मोलेसिस की तरफ चले जाते हैं। अब मोलेसिस ऐसी कंडीशन है जिसमें हमारे रेड ब्लड सेल्स जो है ब्रेक होने लग जाते हैं। तो इट्स अ स्वेयर कंडीशन। अगर आप बच्चों को और बड़ों इस ओल्डर एज में जो है वो आप ख्याल नहीं करेंगे तो कोशिश करनी चाहिए कि इनको आप स्पेशली मेडिकल कंडीशन में ले जाएं। अगर एडल्ट है तो उसको आप घर से ही स्टार्ट करवा दें। अगर उसके स्टूल कंट्रोल में हो रहे हैं तो आप उसको उसकी डिहाइड्रेशन शुरू कर दें, उसको ओआरएस दें, उसको लेमन वाटर दें। डेली इनटेक में हम इसको रिकमेंड करते हैं कि कम से कम 5 लीटर जो है 4 to 5 लीटर जो है वो आप ओआरएस वाटर उसको इनटेक करवाएं डेली के डेली। तो पेशेंट रिकवर करने लग जाता है 2 से 3 दिन के बाद। बिल्कुल ठीक हो गया। अच्छा, ये तो आपने चीज़ें बता दी, लेकिन इसके साथ साथ ड्यूरिंग दिस कंडीशन जब आप हैज़े के स्पेस से गुजर रहे हों, आपकी एक ओरल मेडिकेशन और इसके साथ साथ जो भी आपको प्रिस्क्राइब किया जाता है डॉक्टर की तरफ से, ओआरएस करें या आईवी के ज़रिए फ्लूइड्स आपके अंदर जाएं, ये तमाम चीज़ें एक तरफ, खुराक किस किस्म की इस्तेमाल करनी चाहिए? देखिए, खुराक अगर इतनी मेडिकल इमरजेंसी हो गई है, पहले 2 से 2 दिन हम ये कहते हैं कि आप सॉलिड फूड लेना बंद कर दें, ठीक है। और अगर आपने सॉलिड फूड लेना भी है तो वो प्रॉपर्ली कुक्ड होना चाहिए, अंडर कुक नहीं होना चाहिए। जैसे हम बॉयल एग देते हैं, हाफ बॉयल एग, ये जिसमें बैक्टीरियल चांसेस ज़्यादा होने के चांसेस होते हैं। हम कहते हैं कि आप अनार के जूस का इस्तेमाल करें, लेमन का इस्तेमाल करें, मिंट का इस्तेमाल करें। जिनकी पीएच थोड़ी सी एसिडिक है, जिनकी पीएच एसिडिक हो और बेसिकली उनका ग्लाइसेमिक इंडेक्स भी अच्छा हो, ठीक है, ताकि बॉडी रिकवर कर सके जल्दी। जिनमें वाटर कंटेंट भी थोड़ा अच्छा हो, मिंट में, लेमन में, सिट्रस फ्रूट में वाटर कंटेंट अच्छा होता है। तो इस कंडीशन के बेस पे हम कहते हैं कि ये चीज़ें इस्तेमाल करवाएं। और जैसे ही पेशेंट थोड़ा रिकवरी फेज़ में आता है 2 दिन के बाद, तो हम उसे यखनियाँ स्टार्ट करवा देते हैं, जिसमें हम जायफल का इस्तेमाल ज़्यादा करवाते हैं, जायफल और लौंग का। ये दोनों ऐसे न्यूट्रास्यूटिकल हैं जो कि पेशेंट को जल्दी रिकवर करने के लिए, उसकी बॉडी में अगर पेन्स हैं आफ्टर रिकवरी के अंदर, तो वो उसको क्योर करता है। रेमेडी के तौर पे यूज़ करते हैं हम उसको। यखनियाँ स्टार्ट करवाते हैं, फ्रेश जूसेस देते हैं। फ्रेश जूसेस भी ऐसे जिसमें आपने बॉयल वाटर उसको स्टार्ट करवाना है, ठीक है। लोकल वाटर आप स्टार्ट में नहीं दे सकते उसको बगैर फिल्टर के पानी, ठीक है। तो फिल्ट्रेट वाटर के साथ आप उसको जो डाइट में टेक करवा दें। मैश्ड फूड, सॉलिड फूड हम कोशिश करते हैं आहिस्ता आहिस्ता, फिर जैसे पेशेंट रिकवर करता है तो फिर हम उसको देना शुरू कर देते हैं। बिल्कुल ठीक हो गया। सो इनिशियली अगर आप लोग इस कंडीशन से गुजर रहे हैं तो बिल्कुल लिक्विड डाइट्स का ऑब्वियसली इस्तेमाल करना चाहिए। और इसके साथ साथ आपने कहा कि इन द नेक्स्ट 2 to 3 डेज फिर आपने यखनियाँ वगैरह और इनका इस्तेमाल करना चाहिए, वो चीज़ जो बेसिकली आपको एनर्जी दे रही है। और जूसेस का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करना चाहिए जिसका ऑब्वियसली ग्लाइसेमिक इंडेक्स भी अच्छा हो, थोड़ा से एसिडिक हो। जब थोड़े से एसिडिक होंगे, जैसे हम लेमन वाटर की ही बात करें, तो अल्टीमेटली वो फिर आपको जो कै की कैफियत होती है, वॉमिट फील हो रही होती है, वो नहीं होती। अपने वाटर लेवल्स को इलेक्ट्रोलाइट्स को बैलेंस करने के लिए हमें क्या करना चाहिए? अपनी बॉडी को वापस हाइड्रेशन वाले फेज में ले जाएं कि जो इतनी डिहाइड्रेशन हो गई थी, इतना वाटर आपकी बॉडी से जा चुका था, इतना इलेक्ट्रोलाइट इम्बैलेंस हो चुका था, उन चीज़ों को रिकवर करने के लिए इनिशियली साथ ही साथ क्या करना चाहिए? देखिए, इनिशियली अगर आपकी डाइट अच्छी है और आप फ्रेश जूसेस का इंटेक कर रहे हैं, न्यूट्रिएंट डेंस डाइट अगर आपने इंक्लूड कर दिया, तो आपने अपने वाटर को कम से कम 16 to 18 ग्लासेस तक डेली रखना है। ऐसे पेशेंट्स हैं डेली। लेकिन देखिए, अब इस कंडीशन में अगर हम बात करें और अगर आपको वॉमिट फील हो रही है और एक तरफ आप कह रहे हैं कि आपने कोई सॉलिड फूड भी नहीं खाना, अब आप इतना पानी पी रहे होंगे, अल्टीमेटली वो भी वॉमिट का बाइस है। रिकवरी फेज के अंदर वॉमिट में जो थोड़ा सा कोलरा के अंदर कंडीशन वॉमिट की नहीं होती इतनी, उसके अंदर लूज मोशन ज़्यादा होता है। तो जब आपको वॉमिट कंडीशन रिकवर कर जाते हैं तो वॉमिट कंडीशन में कंट्रोल हो जाती है। लेकिन टू मच लिक्विड भी कंज्यूम करना ना अल्टीमेटली आपकी तबीयत खराब कर रहा होता है। या तो आप बिल्कुल छोटे छोटे सिप्स लें और इस तरह, लेकिन मैं सोच रही हूँ छोटे छोटे सिप्स में भी आप 16 to 18 ग्लासेस यू कैन नॉट कंज्यूम। आप 16 to 18 ग्लासेस को ऐसे डिवाइड कर सकते हैं ना। अगर आप नॉर्मली हर खाने से पहले 1 गिलास पानी पी रहे हैं, ठीक है, 1 गिलास पानी पी लें। उसके बाद अगर आप दिन में 2 टाइम्स, एक अपने इवनिंग स्नैक्स में और एक अपने ब्रंच के अंदर आप फ्रेश जूसेस का इंटेक करें। नाश्ते में कर लें जिसमें आपका टी इंटेक हो सकता है, उसमें भी वाटर कंटेंट होगा। उसके बाद अपने 11 से 12 बजे के राउंड अबाउट, और फिर एक शाम को 4 से 5 एनी काइंड ऑफ
हॉट एंड कोल्ड बेवरेजेस इनका इस्तेमाल किया जा सकता है, फ्रेश ठंडे और गर्म मशरूबात। स्मूथीज़, हाँ बिल्कुल स्मूथीज़ में चले जाएँ, फ्रेश जूसेस में चले जाएँ, मिंट का इस्तेमाल करें। ये सब चीज़ें आपने जो डेली सुबह के टाइम में फ्रेश जूसेस ले सकते हैं, जिसमें अनार का जूस है, हम एप्पल का जूस भी दे देते हैं। कोई ऐसे वैसे सप्लीमेंट्स हैं जो साथ ही साथ इस्तेमाल करने चाहिए जब आप इस कंडीशन से गुजर रहे हो? तो ऐसे सप्लीमेंट्स हम प्रेफर बाय जनरल मैं सप्लीमेंट्स प्रेफर नहीं करती, लेकिन अगर इस कंडीशन में पेशेंट है तो मैं उसको जनरली आयरन के सप्लीमेंट्स और इम्यूनिटी बूस्टर्स के सप्लीमेंट्स थोड़ी जनरल फॉर द 2 to 3 डेज़ के लिए, ताकि उसकी बॉडी बूस्टअप हो जाए। क्योंकि अगर वो इस कंडीशन में नहीं है कितना पानी पी सके, तो फिर हम उसको बूस्टअप करने के लिए कुछ सप्लीमेंट्स का इंटेक स्टार्ट करवा देते हैं, जो कर एंटीबॉडीज़ का स्टार्ट करवाते हैं, जो कर ट्रीटमेंट के वाइज ताकि उसका जो बॉडी में कोलरा रह जाए, कोई ना कोई बैक्टीरिया रह ना जाए, जो कि बाद में दोबारा उसको रिकवर फेज़ होने में मुश्किल हो जाए। बिल्कुल ठीक हो गया। अच्छा, इन सब चीज़ों के साथ साथ अगर हम चाहते हैं कि इस मौसम में हम इस चीज़ को प्रिवेंट कर सकें, हमें कॉलरा हो ही ना, हमें क्या करने की ज़रूरत है? इख्तियाती तदाबीर, प्रिवेंटिव मेजर्स क्या हो सकती हैं? पहली चीज़ तो आपने बाहर से कोई चीज़ नहीं खानी। ये जो मौसम है ना, जैसे हम कहते हैं बरसात शुरू हो गई है, ऐसा मौसम जिसमें हब्स का मौसम होता है, आपको पसीना आता है, आपने कोशिश करनी है कि अपना पानी अपने साथ घर से लेके आए, प्रेफरेबल यही है, ठीक है। और अगर आपको बाहर से कहीं से पानी लेना पड़ गया है और फ़िल्टर पानी है, तो आपने कोशिश करना है मेडिकल स्टोर से अपनी वाटर की बॉटल्स लें, एज़ कम्पेयर टू कि आप लोकल स्टोर से अपनी बॉटल्स लें, मेडिकल स्टोर प्रेफर करें, ठीक हो गया। उसके अलावा बाहर से खाना अवॉइड करें। और ऐसी सब्जियाँ जो जिनको हम बादी सब्जियाँ कहते हैं, गोभी हो गई, हम बैंगन भी अवॉइड करवाते हैं, थोड़ा सा पोटैटो अवॉइड करवाते हैं। ऐसी सब्जियां जो बादी कंडीशन में आती हैं, वो आपने इस मौसम में बिल्कुल बंद कर देनी है अपनी। और आप लोगों ने कोशिश करनी है कि कम से कम मिल्क से रिलेटेड जितने भी आइटम्स हैं, मिल्क शेक्स अवॉइड करें इस मौसम के अंदर। प्रेफर करें कि मिल्क से रिलेटेड जो चीज़ें रेशा प्रोड्यूस करती हैं आपके सीने के अंदर, इंडाइजेशन करेंगी, गैस्ट्रिक रिलेटेड इश्यूज़ कर सकती हैं, उन चीज़ों को अपनी डाइट से बिल्कुल एक्सक्लूड कर दें आप, ठीक है। और गली सड़ी सब्जियाँ, फ्रेश सब्जियों का इस्तेमाल करें। एक और कोई भी चीज़ आपकी सब्ज़ी जो है वो अंडर कुक नहीं होनी चाहिए, प्रॉपरली 1 टाइम 1 डे कुक होनी चाहिए और नेक्स्ट डे आपने उस चीज़ बनाई, यानी कि फ्रेश खाना खाएं। और ये मौसम वैसे ही बहुत ज़्यादा गंदा मौसम होता है, इसमें आपकी पुरानी दर्दें भी निकलती हैं। अगर आपने ज़रा सी बदपरहेज़ी कर ली तो वो भी तमाम चीज़ें उल्टी होकर निकलती हैं। सो येस, प्रिवेंटिव मेजर्स में सबसे पहले ये है कि घर का खाएं, अच्छा खाएं, सुथरा खाएं, हाइजेनिक खाएं। और अगर आप बाहर जा रहे हैं तब भी या तो फिर किसी ऐसी जगह से खा लें जहाँ पर आप बिल्कुल श्योर हों कि आपको गंद नहीं खिलाया जाएगा या पिलाया जाएगा। दोनों चीज़ें बहुत ज़्यादा मैटर करती हैं। थैंक यू सो मच हफ्सा फॉर जॉइनिंग अस इन आवर शो। और एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ कि अगर ऐसी कोई सिचुएशन आ जाती है सो इसमें ठीक है, बहुत से लोगों की इम्यूनिटी अच्छी होती है, लेकिन अगर आपके साथ कोमॉर्बिडिटीज़ हैं, डायबिटीज़ है, ब्लड प्रेशर है, किडनी पेशेंट आप हैं, कोई ना कोई ऐसी कंडीशन, तो फिर इसको घर पर ट्रीट मत करें, क्योंकि ये चीज़ें सिम्टम्स वर्स्ट भी हो सकते हैं और आपको डेंजर की तरफ लेकर जा सकते हैं। सो फौरी तौर पर अच्छे डॉक्टर के पास जाना, दिस इज़ वेरी मच इम्पॉर्टेंट अगर आप ठीक होना चाहते हैं। और इंशाल्लाह आप सब ठीक हो भी जाएंगे जो लोग इस कंडीशन से गुजरते हैं। लेकिन अल्लाह ताला सबको सेफ एंड साउंड रखे। प्रिवेंटिव मेजर्स को फॉलो करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसी के साथ अभी हम शो में एक ब्रेक शामिल करेंगे, वापस आएंगे ब्रेक के बाद। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। ऑब्वियस बड़े इम्पॉर्टेंट टॉपिक पर अभी हम बात करने जा रहे हैं। किसी भी बच्चे के हवाले से ये कहा जाता है कि कोई भी बच्चा इब्तदाई 3 से 4 साल उसकी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा अहमियत के हामिल होते हैं, बिकॉज़ इस दौरान अगर बच्चों को फुल इमोशनल सपोर्ट प्रोवाइड की जाए, उनको ट्रस्ट किया जाए, उनको सिक्योर फील करवाया जाए, उनके साथ कम्युनिकेट किया जाए, उनकी नीड्स को फुलफ़िल किया जाए, उनको पूरी तौर पर अटेंशन दी जाए, सो ऐसे बच्चे बहुत ज़्यादा इमोशनली स्टेबल फ़ील करते हैं। जब वो इमोशनली स्टेबल फ़ील करते हैं, सो जब ज़िंदगी में वो आगे जाते हैं, सो अपने इर्द गिर्द के लोगों के साथ, अपने दोस्तों के साथ, रिलेटिव्स के साथ, इसके साथ साथ अगर हम फैमिली मेम्बर्स की बात करें, रोमांटिक रिलेशनशिप्स की बात करें, सो उसमें वो बहुत ज़्यादा स्टेबल होते हैं, इमोशनली स्टेबल होते हैं और बहुत हेल्दी रिलेशनशिप्स कायम करते हैं। इसके बरक्स वो बच्चे जिनकी ज़िंदगी के इब्तदाई सालों में उनको किसी किस्म की कोई तवज्जो नहीं दी जाती, उन पर ट्रस्ट नहीं किया जाता, उनके साथ कम्युनिकेट नहीं किया जाता, उनकी नीड्स को एड्रेस नहीं किया जाता, तो ऐसे बच्चे इमोशनली बहुत ज़्यादा अनस्टेबल होते हैं और ज़िंदगी में आगे जाकर वो अच्छे रिलेशनशिप, सिक्योर और हेल्दी रिलेशनशिप्स कायम नहीं कर पाते। और आज हम इसी चीज़ पर बात करेंगे, बिकॉज़ अटैचमेंट स्टाइल साइकोलॉजी एक टर्म है जिसमें किसी भी इंडिविजुअल के इमोशनल कनेक्शंस को शामिल किया जाता है कि वो कितने हेल्दी इमोशनल कनेक्शंस अपने इर्द गिर्द के लोगों के साथ कायम करता है। सो व्हाट एक्चुअली इज़ अटैचमेंट स्टाइल साइकोलॉजी, और इसमें अगर हम अटैचमेंट थेरेपी की बात करें तो ये क्या है, और इसको अगर हम सिंपल टर्म्स में आपको समझाऊं तो बच्चे की ज़िंदगी के इब्तदाई साल बहुत अहमियत के हामिल हैं।
اس میں اس کی نرچرنگ کس طرح سے کی جائے، اس پر آج ہم نے بات کرنی ہے. آئی ایم ہیونگ along with me ماہر نفسیات موفیہ ملک اس وقت شو میں ہمارے ساتھ موجود ہیں. موفیہ، سب سے پہلے اٹیچمنٹ سٹائل سائیکالوجی ٹرم تو یہی ہے. بہت سے لوگوں کے سامنے اگر میں یہ ابھی بات کروں گی تو وہ سمجھیں گے کہ شاید یہ کوئی لیکچر ہے، بٹ ہم اس کو ایزیسٹ ورڈ میں ہاؤ وڈ یو ڈیفائن اٹیچمنٹ سٹائل سائیکالوجی، اور کسی بھی بچے کی زندگی کے جو ابتدائی سال ہوتے ہیں وہ کتنے امپورٹنٹ ہوتے ہیں اسٹرانگ ایموشنل بانڈس کے حوالے سے؟ اچھا، اٹیچمنٹ سائیکالوجی بیسکلی یہ ہے کہ آپ کے ریلیشن شپ کے ارد گرد، وہ چاہے اسپاؤس کا ریلیشن شپ ہے، بچوں کا ریلیشن شپ ہے، یا کوئی بھی ریلیشن شپ ہے، یہ بیسکلی اٹیچمنٹ ہے ٹورڈز ٹو اور مور پیپل کنیکشن ود ایچ ادر. یعنی آپ کا کنیکشن کیسا ہے، کتنا اسٹرانگ ہے، اچھا ہے، برا ہے، وہ ساری ٹرمز آتی ہیں. بیسکلی اس کے نام سے ہی ظاہر ہے اٹیچمنٹ اسٹائل سائیکالوجی، جس میں ہم اپنے ریلیشن شپ دوسرے لوگوں کے ساتھ کس طرح سے بلڈ کرتے ہیں. یعنی اپنے پرائمری ریلیٹیوز کے ساتھ، جس میں آپ کے اسپاؤس، آپ کے پیرنٹس، میاں بیوی، بہن بھائی، بچوں کے رشتے آ جاتے ہیں، اور سیکنڈری میں سوشل چلا جاتا ہے. ہم بیسکلی اس میں بات کرتے ہیں پرائمری ریسورسز کی، کہ آپ کا ریلیشن شپ دوسروں کے ساتھ کیسا ہے. اور آپ کی وہی والی بات کہ ہمارے جو بچوں کے ابتدائی سال ہیں، دیٹ از مور امپورٹنٹ، کہ ہم اگر بچوں کو دیکھیں، یہ اٹیچمنٹ بیسکلی اس میں مسئلے ہی کیوں آتے ہیں، کیونکہ اگر بچے کے شروع والے سال میں یا تو بچہ اڈاپشن کیس ہے، ٹھیک ہے، یا اس کے اسپاؤس میں سے کسی ایک کی ڈیتھ ہو گئی ہے، مدر یا فادر کسی ایک کی ڈیتھ ہو گئی ہے، کوئی حادثہ بچپن میں اس نے دیکھ لیا ہے، تو اس وجہ سے ہی آگے جا کے اس کی پرسنالٹی ڈیفر کرتی ہے. تو اسی لیے کہا جاتا ہے جو بچے کے ابتدائی سال ہیں دیٹ از مور امپورٹنٹ. اور اب کے بچے ہمارے ماشاءاللہ ویسے بھی ایڈوانس ہیں. وہ جو 3 سال ہے وہ بھی میں کہتی ہوں ڈیوریشن کم ہو چکا ہوا ہے، کہ بچے کے جو سوشل اور بیہیورل بن رہے ہوتے ہیں وہ ٹرمز، وہ بچپن میں ہی ہو رہے ہوتے ہیں. وہ شروع والے 3 سال ہی بہت امپورٹنٹ ہیں، جس میں ہمارے سوشل، ہمارے بیہیورل، اور آپ دیکھیں کہ بچہ 6 سے 1 سال کے دوران ہی اپنے وہ موڈز دکھانا شروع کر دیتا ہے. کب وہ خوش ہے اسے بھی سمجھ آ رہی ہے کون سا موڈ میں شو کروں گا تو وہ میری فیملی کے لیے اچھا ہے، جب مجھے غصہ شو کرنا ہے. مطلب ہمارے چھوٹے چھوٹے بچوں کو پتہ چل چکا ہے ایگریشن کیا ہے، اور ہم نے اگر اپنی بات منوانی ہے تو مجھے کس طرح سے ایگریشن شو کرنا ہے. تو یہ بچے کہاں سے سیکھ رہے ہیں؟ یہ وہی چیزیں ہیں جو ہم شو کر رہے ہیں. اگر ہم بالکل ابتدائی سالوں میں دیکھیں تو ہمارے یہاں پر بہت سے پیرنٹس آج بھی ایسے ہیں جن کو پتہ ہی نہیں کہ ایموشنل اسٹیبلٹی کیا ہوتی ہے، ایموشنل اسٹیبل ہونا کتنا ضروری ہے. اور وہ بہت زیادہ obviously جب ہم بروکن فیملیز کے بچوں کی بات کرتے ہیں، یا ایسے بچے جہاں پر مدر فادر دونوں ورکنگ ہے، بچے کو اس طرح سے ٹائم نہیں مل رہا، ایسے بچے جو ہیں وہ وہ ایموشنلی بہت زیادہ انسٹیبلٹی کی طرف ہوتے ہیں. یہاں پہ ہائپر ایکٹیویٹی بچوں میں بہت زیادہ آتی ہے. دیکھیں بچے کی ایک فزیکل نیڈ ہے، ہم اسے وہ نہیں دے رہے، ہم گیجٹس یا اس کی زیادہ تر ایکٹیویٹی انڈور ہے، تو بچے کے اندر وہ فزیکل ایکٹیویٹیز نہیں ہو رہی، تو وہ فزیکل ایکٹیویٹیز نہ ہونے کی وجہ سے بچے میں ایگریشن زیادہ آتا ہے. تو اچھا، اگر اس کو ہم آج کل کے زمانے کے ساتھ ریلیٹ کریں نا، تو جتنے اگر ہم ریلیشن شپس کی بات کریں تو جتنے پرابلمز آ رہے ہیں، جتنا ڈیورس ریٹ ہائی جا رہا ہے، ہم کہہ دیتے ہیں کمپیٹیبلٹی نہیں ہے، سسرال والے ایسے ہیں، یہ وہ. لیکن اگر آپ اس کی روٹ کاز فائنڈ کریں، اور اگر آپ کسی سائیکالوجسٹ یا سائیکائٹرسٹ سے اس کا مطلب کہیں نا کہ اس کو بتائیں کہ اس کو ایسے بندے کو کیا مسئلہ ہے، اور وہ ڈسکشنز والے فیز سے گزریں، سو مجھے لگتا ہے 80 to 90% کیسز میں جو دوسرا ہوگا وہ ایموشنلی انسٹیبل ہوگا. اس کو پتہ ہی نہیں ہوگا کہ میں ایموشنلی اس طرح سے بہت ویک ہوں، میں اپنی ایموشنل نیڈس کے لیے دوسرے پہ ڈیپینڈ کرتا ہوں. جب آپ کسی پر اوور ڈیپینڈنٹ ہو جاتے ہیں آپ کا ریلیشن شپ خراب ہوتا ہے. یہ ہم رومانٹک ریلیشن شپس پر ہر طرح کا ریلیشن شپ. اور یہاں پہ سب سے بڑا ایرر جو آتا ہے لیک آف کمیونیکیشن. ہمارے ہاں یہ چیز ہے، ہم لوگ کی پری میریٹل کاؤنسلنگ کا رجحان ہے ہی نہیں نا. اور ہم لوگ جب آتے ہیں ایک نئے ریلیشن شپ میں، لڑکی کو علیحدہ سے ڈرایا جاتا ہے، لڑکے کو ایک علیحدہ سے کہ بیوی کے نیچے لگ جائے گا یا سم تھنگ لائک دیٹ. تو وہ چیزیں ان دونوں کے مائنڈ میں اتنی کنفیوژنز ہوتی ہیں کہ انہوں نے اپنا ایک نیا ریلیشن شپ اسٹارٹ کرنا ہے، انہیں اسپیس چاہیے، ہم وہ اسپیس نہیں دیتے، وہاں پہ ان دونوں کی آپس میں کمیونیکیشن نہیں ہو رہی، تو پرابلم تو پہلے دن سے ہی اسٹارٹ ہو گیا. اب وہ اوبویسلی آگے انٹیمیسی کے ریلیشن شپ میں جائیں گے، ان کے آگے ایک جنریشن اسٹارٹ ہوگی، وہ اسے کیسے کیٹر کریں گے کہ وہ اپنے ہی ریلیشن شپ کو بہتر نہیں کر پا رہے. انہیں یہی نہیں پتا کہ ایموشنل اسٹیبلٹی کیا ہے. اگر ہمارے درمیان کوئی ایشو آ رہا ہے تو ہم نے اسے سیٹلڈ کس طرح سے کرنا ہے. اب وہ اپنے درمیان کے ریلیشن شپ کو ہی نہیں سیٹلڈ کر پا رہے، تو آپ آگے دیکھیں آگے جو بچے آئیں گے اور اس کا ساری چیزوں کی آپ روٹ کاز فائنڈ آؤٹ کریں تو وہ یہ ہے کہ بچپن میں ایسے لوگوں کو کوئی ایموشنل سیکیورٹی نہیں ملی، کوئی ایموشنل ٹینشن ہی نہیں ملی. سو وہ اس طرح سے پھر ان کے آگے کے جو ریلیشن شپس ہوتے ہیں، اچھا ہم تو انٹیمیٹ ریلیشن شپس کی بات کر رہے ہیں، دوستوں کے ساتھ ریلیشن شپس ہو گئے، ایکسٹینڈڈ فیملی، امیڈیٹ فیملی،
ہر طرح کے ریلیشن شپس خراب ہوتے ہیں. سو کسی بھی بچے کی زندگی کے ابتدائی سال بہت اہمیت کے حامل ہیں کہ بچے کو ایموشنلی اسٹیبل کروایا جائے, فیل کروایا جائے. اچھا, ایموشنل اسٹیبلٹی میں آپ نے اس کے ساتھ کمیونیکیٹ کرنا ہے, اس کی جو ڈیمانڈ ہے, اس کی نرچرنگ, ایوری تھنگ از ویری امپورٹنٹ. پیرنٹس کے لیے آپ کیا میسج دینا چاہیں گی کہ بچے کے ابتدائی کتنے سال, یعنی کہ ہم 3 سالوں کی بات کریں تو کیا 3 سال یا جب وہ پیدا ہو رہا ہے اور تب سے لے کے ابتدائی 5-6 سال بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے؟ میرے خیال میں تھرو آؤٹ ہی بہت امپورٹنٹ ہے, کیونکہ آپ کی پری اسکولنگ بھی ساتھ ساتھ ہے. اب وہی سب سے پہلی چیز کہ ہم لوگ کیا امیٹیٹ کر رہے ہیں اپنے بچے کو. ہم جو امیٹیٹ کر رہے ہیں, جو رول ماڈل اپنے بچوں کے لیے, بچے وہی چیزیں ڈسپلے کرتے ہیں. اب آپ دیکھیں گھر میں لڑائی جھگڑا یا ایگریشن ہے تو بچہ اسکول میں جا کے وہی چیز پورٹرے کرے گا. پھر ہمیں سمجھ نہیں آ رہی کہ ہم نے یہاں پہ مسئلہ کہاں آ رہا ہے. تو یہ جو بچے کے پہلے 3 سال ہیں اس میں اس کی بیہیورل, اس کی سوشل, اس کی کوگنیٹیو چیزیں بلٹ ہو رہی ہیں. اب اس نے ان چیزوں کو پراپرلی ایگزیکیوٹ کرنا ہے پری اسکولنگ یعنی گھر سے باہر نکل کے. اب جو ہم لوگوں نے بچے کو سکھایا جب وہ اسکول جائے گا اس کو مزید نرچر کیا جائے گا, پورٹرے کیا جائے گا, لیکن چیزیں وہی ہے جو وہ گھر سے سیکھ کے گیا ہے. اب وہی بات ہے کہ ٹیچرز کا کام ہے انہیں اچھے طریقے سے پالش کرنا, لیکن اگر بیسک پری ریکویزٹس ہی بچوں کی صحیح نہیں ہے تو ٹیچرز کیا پالش کریں گے؟ اچھا, اگر کیونکہ ہم ایموشنل اسٹیبلٹی کی بات کر رہے ہیں, بچپن میں بچوں کو کس طرح سے نرچر کریں کس کی بات کر رہے ہیں, اس میں ایک پیرنٹس کا اور ایک مدر اور فادر کا کیا رول ہونا چاہیے, کس طرح سے وہ اپنا ٹائم جو ہے, اپنی اٹینشن جو ہے وہ بچوں کے لیے وقف کریں؟ بالکل. اچھا, اب آپ دیکھیں سب سے پہلی چیز یہاں پہ آپ کا اگر فرسٹ بورن چائلڈ ہے, آپ کو اوبویسلی فادر ٹھیک ہے جاب ہے یا مدر بھی ورکنگ ہے, لیکن آپ کو اپنے بچے کے لیے کوالٹی ٹائم نکالنا ضروری ہے. کیونکہ بچہ دیکھیں آپ اگر کیئر گیورز کو دے دیں گے تو بچے کی اٹیچمنٹ انہی کے ساتھ ہوگی, پیرنٹس یا مدر یا فادر کے ساتھ نہیں ہوگی. کیونکہ بچے کو شروع سے نرچر ہی کیئر گیور نے کیا ہے تو اس کی تو اٹیچمنٹ, پھر ہم آ کے یہاں پہ کہتے ہیں کہ بچہ ہمارے ساتھ اٹیچ نہیں ہے, ہمارے ساتھ پرابلم آ رہی ہے, پھر اس میں آگے جا کے ایشوز آنا شروع ہو جاتے ہیں کہ ایک آپ کہہ لیں کہ بچہ اپنے پیرنٹ سے زیادہ اس کے کیئر گیور کے ساتھ سیکیور فیل کرتا ہے. اب یہاں پہ مسئلہ سب سے پہلا آ رہا ہے کہ ہم لوگ اپنے بچے کو وہ کوالٹی ٹائم, وہ پیمپرنگ نہیں کر رہے جتنا باہر والے کو آپ نے ہائر کیا. بے شک اس کو پے کر رہے ہیں, لیکن اس کے باوجود بچہ تو آپ کا ہے, تو آپ کو چاہیے کہ اس کے لیے کوالٹی ٹائم, جتنا مرضی آپ بزی ہے, جتنا ہیلتھ اسکیڈول ہے آپ کا, لیکن یو ہیو ٹو اسپینڈ یور ٹائم ود یور چائلڈ, تاکہ بچے کی جو ابتدائی سالوں میں بچے کی ایکٹیویٹیز کو کس طرح سے مینیج کیا جائے, اس میں ایک مدر کو کیا کرنا چاہیے, ایک فادر کو کیا کرنا چاہیے. اگر ہم اس کے اسکیڈول کی بات کریں, پہلا سال, دوسرا سال, تیسرا سال, چیزوں کو کیسے مینیج کریں؟ ایگزیکٹلی. اچھا, اب آپ دیکھیں کہ بچہ پہلے سال ہم لوگوں سے بالکل فری ہینڈ بچہ واک کرنے کی طرف آ رہا ہے, کرالنگ کی طرف آ رہا ہے. دوسرے اور تیسرے سال میں اب بچہ بیہیویئر سیکھ رہا ہے. تو اب جب وہ بیہیویئر سیکھ رہا ہے, گھر میں جو پلینگ ایکٹیویٹیز ہے, ہم نے پلینگ ایکٹیویٹیز ہی ایسی رکھنی ہے جس میں بچے کو یہ سمجھ آئے کہ میں اگر کھیل بھی رہا ہوں تو اس کے اندر میں کچھ سیکھ بھی رہا ہوں. اب اس میں ہمارے پیرنٹس پہ ہے کہ ہم نے بچے کو گیمز کس طرح سے دی ہے. دیکھیں گیمز دینا بری بات نہیں ہے, آپ اس کو انڈور ایکٹیویٹیز بھی کروائیں, آؤٹ ڈور ایکٹیویٹیز بھی کروائیں, لیکن دا مین کنسرن از کہ آپ ان ایکٹیویٹیز میں بچے کو یہ بھی سکھائیں کہ رسپیکٹ کرنا. ٹھیک ہے, اب دیکھیں کچھ گیمز, کچھ رائمز ایسی ہیں جس میں اب بچے کو سکھا رہے ہیں اعوذ باللہ, بسم اللہ, اس کے بعد رسپیکٹ کیسے کرنی ہے, شیئرنگ کیسے کرنی ہے, ری انفورسمنٹ کیا ہے. تو یہ بیسک چیزیں بچہ انہی پہلے 2 سے 3 سالوں میں سیکھ رہا ہے. اب جتنا اچھا وہ اس چیز کو لرن کرے گا, جب وہ اسکولنگ میں بھی جائے گا اس کو پتہ ہے کہ میں نے شیئرنگ کرنی ہے, واٹ از ری انفورسر فار ہم اور ہر, اور پنشمنٹ کا کانسیپٹ کیا ہے کہ اگر کوئی فیوریٹ چیز اس نے کوئی ایسا غلط کام کیا ہے جو کہ ٹینٹرم شو کر رہا ہے, ہم نے اس کو سپیس تو دینی ہے. اب یہاں پہ ہم نے اسے سکھانا ہے یو ہیو ٹو سے سوری, کیونکہ بچے کے کانسیپٹ بھی اس چیز میں بڑے کلیئر ہوتے ہیں کہ میں نے سوری جلدی نہیں کرنا, کیونکہ ہم نے یہ چیز اسے سکھائی نہیں ہے. تو اب یہ ہم ابتدائی سالوں میں ہی اسے سکھاتے ہیں. یہ بیسک جو اس کو آپ ہم مینرز کہہ سکتے ہیں, یا بیسک چیزیں ہیں جو ہم بچے کو بچپن میں سکھاتے ہیں, جو اس کی پوری لائف کے لیے رول ماڈل ہوتی ہے. کیونکہ جو بچے نے پہلے 3 سے 5 سالوں میں سیکھ لیا, ریسٹ آف ہر اور ہز لائف اس نے انہی چیزوں کو پورٹرے کرنا ہے. اب بچپن میں اس نے فار انسٹنس اپنے جو پیرنٹس کا ریلیشن شپ ہے وہ بہت ہی ڈسٹربنگ دیکھا ہے, وہ بھی سمہاؤ اسی ریلیشن شپ میں پھر جائے گا کہ شاید اماں کو ابا مارتے تھے یا ڈانٹتے تھے, تو شاید یہی طریقہ ہے ریلیشن شپ کو چلانے کا. میرے خیال میں ابھی ہم تو ابتدائی 3 سے 5 سالوں کی بات کر رہے ہیں, لیکن ابتدائی سال جس میں مطلب 3 سے 5 سال از امپورٹنٹ, لیکن اس کے آگے کے سال بھی بہت زیادہ امپورٹنٹ اور دوسرا جو کروشل ٹائم ہے نا روما, وہ ہے آپ کی ٹین ایج. جب آپ کے اندر
प्यूबर्टी के चेंजेस आ रहे हैं, दैट इज़ ऑल्सो मोस्ट इम्पॉर्टेंट कि उसमें आपने बच्चे को थोड़ा सा पैम्पर करना है, क्योंकि उस वक्त बच्चा इतना इमोशनल डिस्टर्ब होता है क्योंकि उसके अंदर चेंजेस आ रहे हैं, हार्मोनल चेंजेस आ रहे हैं। उस वक्त पेरेंट्स को बहुत ज़रूरी है अपने बच्चे को टाइम भी देना और स्पेस भी देना। या तो हम बच्चे पे बहुत ज़्यादा चीज़ों का फोर्स कर देते हैं, उसके ऊपर डाल देते हैं, तो वो बच्चा प्रेशराइज होकर उसे समझ नहीं आता कि मेरे अंदर जो चेंजेस आ रहे हैं मैं उसे कैसे एक्सेप्ट करूँ। तो यहाँ पे दोनों चीज़ें हमने करनी है, बच्चे के साथ कम्युनिकेट भी करना है और उसको उसकी स्पेस भी देनी है कि वो समझ सके उसकी बॉडी के अंदर जो चेंजेस आ रहे हैं वो उसकी इमोशनल स्टेबिलिटी के साथ किस तरह से कनेक्ट करें। तो ये दोनों टाइम है, अगर हम इन दोनों टाइम पे एज अ पेरेंट, एज अ स्पाउस अपने बच्चे को एक प्रॉपर टाइम देते हैं तो आप यकीन माने उसकी पर्सनालिटी, उसकी लाइफ बहुत बेहतरीन चलती है। बिल्कुल ठीक हो गया। अच्छा, ऐसे पेरेंट्स जो बच्चों को इतनी तवज्जो नहीं देते, आपस में झगड़ों का शिकार रहते हैं, या कभी कभी ये देखने में आता है कि माँ का रवैया बच्चों की तरफ बहुत अच्छा है लेकिन बाप का रवैया ना बच्चों से अच्छा है ना माँ से अच्छा है, या घर में जो इर्द गिर्द के बड़े हैं वो बहुत ज़्यादा नोक झोंक कर रहे होते हैं, या बच्चों से वो अटैचमेंट, मतलब बच्चे उनके साथ प्यार की गर्ज से जा रहे हैं, मोहब्बत उनको चाहिए, टेंशन चाहिए, लेकिन घर के बड़े भी तवज्जो नहीं दे रहे। ये तमाम बिहेवियर्स जो हैं, अगर बच्चे को वो रिक्वायर्ड अटेंशन नहीं मिल रही तो इसका रिज़ल्ट क्या होगा? अच्छा, इसका रिज़ल्ट सबसे पहले बच्चे का बिहेवियर चेंज होगा कि वो इतना अच्छा या बच्चा बहुत डिसेंट वे में रिएक्ट कर रहा है लेकिन पेरेंट्स की तरफ से या उसके ग्रैंड पेरेंट्स की तरफ से रिस्पॉन्स वो नहीं आ रहा। यहाँ पे सबसे पहले एग्रेशन, ठीक है, एग्रेशन के बाद आपका जो लैक ऑफ आप कह लो लव वन है, उसके साथ आपका कम्युनिकेशन डिस्टर्ब हो रही है, आपको घर से प्यार नहीं मिल रहा, तो बच्चे के अंदर गुस्सा तो आ ही रहा है, उसके बाद वो जो गुस्से से हेट्रेड वाला एलिमेंट है ना, कि नफरत वाला एलिमेंट आ गया, वो बहुत ज़्यादा प्रोवोक करता है। और आप वो कह लें कि वो फिर हम घर से निकलकर बाहर की तरफ जाते हैं कि बाहर हमें कोई अटेंशन देगा, हमें कोई प्यार से बात करेगा, हम उसकी तरफ अट्रैक्ट होंगे, और वो रिजल्ट बाद में घर वालों को प्रॉब्लम होती है कि हमने हर चीज़ प्रोवाइड की, हर चीज़ इसको दी, लेकिन उसके बावजूद ये बाहर जाके इस तरह से रिलेशन बना रहा है। तो इसकी बेसिक वजह हमारे घर में ही है कि देखिए हम लोग इतना जेंडर डिस्क्रिमिनेशन करते हैं, लड़की है तो हम उस पर क्रिटिसाइज़ कर रहे हैं, लड़का है तो ये काम नहीं कर रहा, इसको बाप का सहारा बनना चाहिए। भाई उसकी एज तो देखें, आप उसको सबसे पहले एक्सेप्ट तो करें, हम उसको एक्सेप्ट ही नहीं कर रहे हैं कि ये अपने बाप के लिए ऐसे है, ये माँ के लिए ऐसे है। तो हम सबसे पहले बच्चे को सिखाएं कि प्यार क्या है, रिस्पेक्ट क्या है टुवर्ड्स हिमसेल्फ और टुवर्ड्स अदर्स। और यही बात होती है कि अगर आप बच्चे को जो देते हैं वो वही आपको रिटर्न करेगा। अगर आपने बचपन में उसे अटेंशन नहीं दी, उससे मोहब्बत नहीं दी, उसको वो केयर नहीं दी, उसकी नर्चरिंग उस तरह से नहीं की, आप बच्चा बड़ा हो जाएगा, आप उससे बिल्कुल एक्सपेक्ट ना करें कि वो आपको कुछ रिटर्न करेगा। इवन जो आप इस दौरान बच्चों को डांटते भी हैं, वो कहीं ना कहीं उनके सबकॉन्शियस में स्टोर हो जाती हैं चीज़ें, और बच्चा वही चीज़ें जाके आपको लेटर लाइफ में देगा। और आप कहते हैं हमने तो बच्चों को बड़ा अच्छा पाला, हमारे साथ पता नहीं क्यों ऐसे हो रहा है। वो इसलिए ऐसे हो रहा है कि कहीं ना कहीं आपने नेग्लिजेंसी शो की। एनी हाउ, कट इट शॉर्ट, मैं एक आखिरी सवाल क्विकली चाहूँगी, इसका आप जवाब दें कि अटैचमेंट थेरेपी क्या है और बच्चों को अटैचमेंट थेरेपी की ज़रूरत कब और क्यों पेश आती है? अच्छा, अटैचमेंट थेरेपी बेसिकली रहमा यही है कि जब आपके रिलेशनशिप डिस्टर्ब हो रहे हैं, ठीक है, स्पेशली इसको हम टॉक थेरेपी भी कहते हैं, जब आपके रिलेशनशिप डिस्टर्ब है। अगर मैं बच्चों के पर्सपेक्टिव से बात करूं, बच्चों के बचपन में कोई ट्रॉमा हुआ है फैमिली में, ठीक है, या वही बात है अडॉप्शन केस है, डिवोर्स का केस है, या इस तरह के आपके फैमिली में कोई लड़ाई झगड़ा है, तो उसकी वजह से जो बच्चे की पर्सनैलिटी में आप कह लो कि हाइपर एक्टिविटी, इग्रेशन और उस तरह से चीज़ें आ रही है, अवॉइडेंस बिहेवियर आ रहा है, तो उसमें हमें ज़रूरत पड़ती है कि क्या रीज़न है, ये जो फैमिली का एक पूरा ट्रॉमा उस पर आया है, हमने उस ट्रॉमा से उसे निकालना है और उसे सिखाना है कि व्हाट इज़ रिलेशनशिप और रिस्पेक्ट क्या है रिलेशनशिप की। बेसिकली अटैचमेंट थेरेपी ऑल अराउंड द रिलेशनशिप, वो आपका कोई भी रिलेशनशिप हो सकता है। अगर बच्चों की बात करें तो पेरेंट्स के साथ रिलेशनशिप, उसके अलावा अगर हम अडल्ट्स की बात करें तो ये चीज़ें अगर हम बचपन में नहीं ना कैटर करते, अडल्ट्स में आके जब हमने स्पाउस के साथ रिलेशनशिप बनाना है तब ये चीज़ें बहुत ज़्यादा हाईलाइट होती हैं और हमें समझ नहीं आती कि इसके पीछे रीज़न क्या है। तो हमें फिर समझाना पड़ता है, वही बात है, फिर काउंसलर या साइकोलॉजिस्ट मौजूद होते हैं जो आपको गाइड करते हैं। इसमें भी डिफरेंट थेरेपीज़ आती हैं जिसमें हम आपको सिखाते हैं सबसे पहले तो साइको एजुकेशन, कि आपको पता होना चाहिए इनसाइट डेवलप हो, क्योंकि हमारे यहाँ इनसाइट ही डेवलप नहीं है। हम कहते हैं सब कुछ तो सही है, पता नहीं क्या ड्रामेबाजी है जिसकी वजह से इसको ये मसले हो रहे हैं। तो हमने ये सबसे पहले अंडरस्टैंड करना है कि ये मसला हो सकता है और हमारे रिलेशनशिप डिस्टर्ब होने की वजह से ही हो सकता है। और अडल्ट्स में वही बात, प्री मैरिटल काउंसलिंग नहीं है, उनके अंदर कम्युनिकेशन नहीं है, उनकी रिजिलियंस अच्छी नहीं है, तो वो चीज़ें डिस्टर्ब
کر رہی ہیں. تو وہ بہت ضروری ہے کہ آپ کسی بھی ریلیشن شپ کو سٹارٹ کرنے سے پہلے ایٹ لیسٹ ان دونوں کو ایک پروسیس سے گزاریں تاکہ وہ ایک دوسرے کو سمجھ سکے. اگر وہ ایک دوسرے کو سمجھ سکتے ہیں, ان کی کمیونیکیشن اچھی ہوگی, تو آبویسلی ان کی لائف بہترین گزرے گی. اور جب لائف بہترین ہوگی تو آپ کے جو بچے ہوں گے آپ ان کو بھی وہ بھی ایک بہتر سیکیور مستقبل, ایک اچھی لائف دے سکتے ہیں. تھینک یو سو مچ مافیہ فار جوائننگ اس ان آور شو. ویورز, یہ بہت ضروری ہے کہ بچوں کے جو ابتدائی سال ہیں ان کو مکمل اٹینشن دی جائے, ان کے ساتھ کمیونیکیٹ کیا جائے, ان کی نیڈس کو پراپر ایڈریس کیا جائے, ان کو میٹس کے ہاتھ میں نہ چھوڑ دیا جائے. اور ساتھ ہی ساتھ یہ چیزیں بہت ضروری ہیں کہ بچے جو ڈیمانڈ کر رہے ہیں ان کی ڈیمانڈز, اس کے ساتھ ساتھ ان کی نیڈس, اس کو فلفل کیا جائے. اگر آپ ان کو ایموشنل اسٹیبلٹی اس ٹائم دیتے ہیں جو ان کی ایموشنل نیڈس اس کو پورا کرتے ہیں, ایسے بچے آگے چل کر زندگی میں آگے جا کر بہت ہیلدی, بہت اسٹرانگ ریلیشن شپس قائم کرتے ہیں. سو دس از ویری مچ امپورٹنٹ. بچوں کو توجہ لازمی طور پر دیں. اسی کے ساتھ ابھی ہم شو میں ایک بریک شامل کریں گے, آپ سے ملاقات کریں گے ایک بریک کے بعد.